Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. मैं हूं वजीउद्दीन और आप देख रहे हैं दुआ सीरीज अल्टीमेट पेन रिलीवर जिस्म के दर्द से निजात. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें यह तालीम दी कि जिसे भी जिस्म में दर्द हो किसी भी जगह पर तो वो उस जगह पर हाथ रखे और 3 दफा बिस्मिल्लाह पढ़े और 3 दफा बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद 7 दफा ये अल्फाज पढ़े. اعوذ بالله وقدرته من شر ما اجد واحاذر. کہ میں اللہ سبحانہ و تعالی کی پناہ میں آتا ہوں اور اللہ سبحانہ و تعالی کی قدرت کی پناہ میں آتا ہوں اس چیز کے شر سے جس میں میں محسوس کرتا ہوں یا جس چیز کا مجھے اندیشہ ہے. اعوذ بالله وقدرته من شر ما اجد واحاذر. اس کو 7 دفعہ پڑھے اور انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ و تعالی اسے اس درد سے نجات دیں گے. ہم یہاں پر یہ بات کے اوپر بھی ایمفیسائز کرتے چلے کہ ہم مسلمان ہوتے ہوئے ہم دنیا میں جو ذرائع ہیں دوا ہے اور جو بھی ڈاکٹر کی وزٹ ہے اس کو ضرور اکوائر کرتے ہیں. ہمارا توکل اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر ہوتا ہے, شفا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے. لیکن دنیا میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ذرائع ہمارے لیے مینز کریٹ کیے ہوئے ہیں ہم اس کو ضرور اپناتے ہیں اور یہ بھی ہمارے دین کی تعلیمات ہیں. تو ایسا نہ ہو کہ ہم صرف دعا کی طرف ڈیپینڈنٹ ہوں اور ہم جو نیسری ذرائع ہیں ان کو اپنانے سے انکار کر دیں. ہمیں ایک بیلنس رویہ رکھنے کی ضرورت ہے. توکل اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ توکل رکھتے ہوئے ہم ڈاکٹر کے پاس بھی جاتے ہیں, ہم دوائی بھی لیتے ہیں اور جو دعائیں ہمیں شریعت سے ثابت ہیں ہم وہ بھی اس پہ بھی عمل کرتے ہیں. تو اپنی اس زندگی میں اس دعا کو شامل کیجئے, لوگوں کو آگے شیئر کیجئے اور تاکہ زیادہ زیادہ لوگ اس پہ عمل کریں. ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی ایک اور دعا کے ساتھ. ٹل دین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.